بسم اللہ الرحمن الرحیم. نواز شریف کی ہوٹل میں کھانا کھاتے تصاویر وائرل. پنجاب حکومت نے میڈیکل رپورٹس مانگی. صوبائی وزیر صحت کا نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان اور وکیل خواجہ حارث سے رابطہ. نواز شریف خاندان کے اصرار پر ہوا خوری کے لیے نکلے تھے. تصویر کو غلط سیاسی رنگ دیا گیا. حسین نواز. سوشل میڈیا پر نواز شریف اور ان کی فیملی کے دیگر افراد کے لندن کے ہوٹل میں کھانا کھانے کی تصاویر وائرل ہونے پر پنجاب حکومت حرکت میں آ گئی اور نواز شریف سے لندن میں اب تک کرائے جانے والے علاج کی رپورٹس مانگ لی. ادھر حسین نواز شریف کو کہنے ہیں کہ نواز شریف خاندان کے اصرار پر گزشتہ روز گھر سے ہوا خوری کے لیے نکلے تھے. ان کی تصویر کو غلط سیاسی رنگ دیا گیا. گزشتہ روز نون لیگ کے قائد نواز شریف، شہباز شریف اور اسحاق ڈار اور دیگر فیملی ممبرس کی لندن کے ایک ہوٹل میں کھانا کھانے کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئیں، جس کے بعد پنجاب حکومت نے نوٹس لیتے ہوئے نواز شریف سے ان کے لندن میں علاج کی رپورٹ طلب کر لی. پنجاب حکومت نے نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث سے بھی رابطہ کیا، جس پر انہوں نے پنجاب حکومت کو جواب دیا ہے کہ ان کے پاس نواز شریف کے علاج کے حوالے سے کوئی دستاویزات موجود نہیں ہیں. میڈیکل رپورٹ کے لیے ڈاکٹر عدنان یا نواز شریف سے براہ راست رابطہ کیا جائے. پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ نواز شریف نے ضمانت میں توثیق کے حوالے سے پنجاب حکومت کو کوئی دستاویزات فراہم نہیں کی. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان سے نواز شریف کے لندن تک کرائے جانے والے علاج کی رپورٹس مانگ لی ہیں. این این آئی کے مطابق قبل ازیں وفاقی وزیر فواد چودھری نے نواز شریف، شہباز شریف، اسحاق ڈار اور دیگر کی تصاویر جاری کی تھیں، جس میں لندن کے اسپتال کے انتہائی نگہداشت یونٹ میں ہونے والی ملاقات کے مناظر دکھائے گئے. فواد چودھری نے کہا، کھاؤ پیو بیماری کا علاج انتہائی نماز سے جاری ہے، سارے مریض بہتر محسوس کر رہے ہیں. ناظرین، یہاں تک کی خبریں ختم ہوتی ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ خبروں میں. اللہ حافظ.